مسیح میں آپ سب کو میرا سلام. جتنے میرے مسیح بہن بھائی ہیں خداوند سب کو بہت زیادہ برکت دے. چینل کا نام چینج ہو چکا ہے, چینل کا نام ہے نعیم مسیح. تو یہ پھر بھی آپ نے چینل کو سپورٹ کرنا, اپنا ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا ہے اور آگے شیئر بھی کرنا ہے, چینل کو بھی سپورٹ کرنا ہے آپ نے. تو عزیزو آپ سب کی خداوند حفاظت کرے. تو آج ہم زبور کریں گے 95, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک اور گیت ہے غلام پاس صاحب کا, وہ بھی اسی ویڈیو میں ہی ہوگا. تو ویڈیو اچھی لگے تو ضرور اسے اپنا سپورٹ دیجئے گا. تو زبور 95 ایسے اس کی سارے گاما بدھنی سا سانی دھا چرچوں میں گائیں, آپ کو برکت ملے گی بہت زیادہ. جے اجے دے دن سب شیئر ضرور کریں. خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے.